बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो यह है कि इस्लाम में चूँकि आसान तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये एक नेचुरल बात है कि चाँद देखो, क्योंकि चाँद जो है अगर हिलाल बन जाए तो नज़र आता है। चाँद देखो तो रोज़ा रखो। और हमारे जो मुल्क हैं वो मुतदिल मुल्क हैं, उनमें साइटिंग होती है, ज़ाहिर बाहर होती है। अब ऑब्जर्वेटरी और असाब को पर क्यों नहीं रखा गया उस वक्त इसलिए नहीं रखा गया कि ये एक मुश्किल काम था। असाब जानने वाले या इसको जानने वाले बहुत कम लोग थे, तो आम लोगों के लिए ये आसानी की बात न थी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहनु उम्मतुन उम्मिया। ये इसलिए क्या, हालांकि उम्मिया की यह माना नहीं है कि हम असाब नहीं जानते या किताब नहीं जानते, को किस हदीस के ज़ाहिर अल्फाज मौजूद हैं, मगर वो एक सूरत हाल जो उस वक्त थी उसके लिए कहा गया। वरना असाब और किताब और साइंस तो दी पूरी दुनिया को मुसलमानों ने है। इसलिए फ़ैसला हम आम नॉर्मल हालात में जहाँ रोयत ज़ाहिरी बाहरी हो रही हो, ज़ाहिर बाहर, वहाँ हम असाब पर फैसला नहीं करेंगे, वहाँ हम शहादत पर फैसला करेंगे। लेकिन आजकल चूँकि ऑब्जर्वेटरी की इतलात इतनी आम हो गई हैं, इंटरनेट के ज़रिए से हर बच्चा इंटरनेट खोलकर उसकी मालूमात की तरफ जा सकता है, इसलिए फिर भी हम उसको मुमिद और मुआवन करने के लिए कह रहे हैं, उसी पर बुनियाद नहीं रख रहे। ये हम ज़रूर करेंगे कि ऑब्जर्वेटरी यानी हिसाब अगर कहे कि चाँद की रुयत नामुमकिन है तो हम उसको देखेंगे कि उसकी इस पर मैं बाद में अर्ज़ करूँगा कि दलाइल क्या हैं। वरना अल्लाह का कुरान खुद फरमाता है, अशम्सु वल कमरु बिहुस्बान। अल्लाह करीम ने जो चाँद और सूरज का निज़ाम रखा है उसका हिसाब है, बेहुस्बान। और फिर रब कुद्दूस खुद फरमाता है कि वल कमर कद्दरनाहु मनाज़िला हत्ता आदा कल उर्जूनिल कदीम। वो जो आदा है ना, कल उर्जूनिल कदीम, वो वही है जो एंड का हिलाल होता है। हिलाल एक इब्तदा में, बिगनिंग में जो पहली दूसरी तीसरी का चांद होता है उसको भी हिलाल कहते हैं। जो आखिरी दिनों का चांद होता है 3 दिनों का, वो भी हिलाल ही कहलाता है उसकी शक्ल की बिना पर। और ये जो हिलाल होता है इसलिए फरमाया कि वल कमर कद्दरनाहु मनाज़िला अशम्सु वल कमरु बिहुस्बान। लेकिन इस पर हमने आम नॉर्मल हालात में शहादतें चाँद की रुयत बसरी पर यानी आंखों से नेकेड आई से देखने पर मुकर्रर इस्लाम ने किया है, उसकी एक आम हालत की बिना पर। लेकिन अब अगर ऑब्जर्वेटरी और साइंस इतना आम है कि हर बच्चा इंटरनेट पर जा सकता है, तो फिर भी हम उसको बेस नहीं बनाएंगे, हम उससे मामनत हासिल करेंगे, हम उससे मदद लेंगे कि चाँद पैदा हुआ है कि नहीं, बर्थ ऑफ द मून हुई है कि नहीं, चाँद की एज कितनी है और एल्टीट्यूड उसका कितना है अलल उफक, और बोध मिन शम्स जिसको एलोंगेशन कहते हैं वो कितना है, और लाइफ टाइम यानी उसका मतले पर ठहराव कितना है। ये सारी चीज़ें और ऑब्जर्वेटरी और असाब के तौर पर वो असाब की रूह से वो नज़र आने के, नेकेड आई से नज़र आने के काबिल है कि नहीं। वही चीज़ जो इस्लाम ने कहा है कि नेकेड आई से नज़र आना चाहिए, असाब अगर उसको साबित करे तो एक रोयत बिलफेल होती है और एक बिलकुवा होती है। बिलफेल ये है कि कोई बंदा आंखों से जाकर देखे, और बिलकुवा ये है कि हमें असाब के ज़रिए पता चल जाए कि अगर मतला साफ हो तो उस वक्त चाँद नज़र आ सकता है। इस सिलसिले में अगर आप समझते हैं तो मैं इस पर जो दलाइल हैं आपके सामने पेश करूं। ये सबसे बड़ी बहुत ही आला किताब है, इहकामुल अहकाम शरा उम्दतुल अहकाम। ये अल्लामा इब्न दकीकुल ईद जिनका सने विसाल है 702, ये बहुत बड़े मुहद्दिस भी थे और मुज्तहिद भी थे, और इन्होंने पूरी वजाहत के साथ इस मसले पर, यानी देखिए ना 702 का एक मुहद्दिस भी है, तकीउद्दीन अबुल फतह अश-शहीर इब्न दकीकुल ईद। तो आपने इसी मसले पर गुफ्तगू की है और गुफ्तगू करके बड़ी वजाहत के साथ लिखा है। मसला यही है क्योंकि हदीस, जैसे कि मैंने पहले हदीसें पेश की, एक तो ये है कि फ़इन गुम्मा अलैकुम फ़अकमिलुल इद्दत सलासीन, ये तो अकमिलुल इद्दत सलासीन की भी रवायत है,
اور ایک ہے فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَاقْدُرُوا لَهُ، کہ اگر غیم آلتے غیم میں ہو چاند، آلتے غیم، غیم کیا ہے؟ حالہ بینکم و بینہ الغیم۔ اب غیم کی بھی قسمیں ہیں۔ میں ایک کتاب یہاں ابھی بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ سورج کے شعاع کے اندر ہونا بھی غیم، ویسے تو بادل کو کہتے ہیں، مثلا اس کے غبار کوئی آ جائے یا بادل آ جائے، تو اس لیے بعض لوگ، یہ بھی وضاحت بڑی ضروری ہے، بعض لوگوں کو یہ غلط فہمی ہوتی ہے، وہ جو لیگ ٹائم لکھا ہوتا ہے نا آبزرویٹری میں LAG، وہ لیگ ٹائم کہ او جی مطلع پر موجود ہے نا جی، حالانکہ مطلع پر وہ موجودگی نہیں ہوتی جو شعاع شمس یعنی سورج کی ریز کے اندر ہو۔ اور پھر یہ جو لیگ ٹائم دیتے ہیں آبزرویٹری والے، یہ سینٹرل آف دی سن اینڈ سینٹر آف دی مون کو کی پیمائش کر کے دیتے ہیں، اور اگر مطلع پر وہ اس سے بعد ڈوبتا ہے تو اس کا یہ معنی نہیں کہ مطلع پر ڈیفینیٹلی موجود ہے، لیگ ٹائم کا معنی یہ ہے۔ تو یہ بہت بڑے بزرگ ہیں، ان کی کتاب ہے مجمع الانہر، یہ شرح ہے، اور یہ بھی شرح ہے، شرح ایک اتنے عظیم امام محمد ابن ابراہیم حلبی کی کتاب کی شرح ہے، اور اس کی شرح پر یہ پوری مستقل طور پر لکھتے ہیں غیم کی تشریح کرتے ہوئے کہ what is the غیم۔ تو غیم کی تشریح لکھتے ہوئے کہ یہ بادل کو آنا، اور اس میں بھی بعض لوگ کہتے ہیں موجودگی کا، تو جب یہ روایت میں موجود ہے حالہ اور تشریح میں، ملا علی قاری وغیرہ نے لکھا حالہ بینکم و بینہ الغیم، یعنی چاند کے اور تمہارے درمیان غیم آ جائے، یعنی بادل یا غبار آ جائے، تو اس کے بھی معنی یہ ہے چاند تو موجود ہے نا، وجود تو ہے، لیکن غیم آ گیا، تم اس کو دیکھ نہیں سکتے، تو فَأَكْمِلُوا الْعِدَّةَ ثَلَاثِينَ، تو 30 کی گنتی پوری کرو، یا فَقْدُرُوا لَهُ منازل قمر کا حساب کرو۔ اس میں بھی میں دکھاؤں گا کہ منازل قمر کا حساب کر کے فیصلہ کرنا کس کس نے لکھا ہے، لیکن یہ ہے کہ فَالْغَيْمُ عِبَارَةٌ عَنْ عَدَمِ الظُّهُورِ لِعِلَّةٍ فِي السَّمَاءِ أَوْ لِقُرْبِهِ مِنَ الشَّمْسِ۔ غیم جو ہے یہ عبارت ہے ان عدم ظہور، عدم ظہور یعنی ظہور اس کا نہ ہونا، لعلت فی السماء آسمان پر کسی علت کا یعنی غبار کا یا بادل کا ہونا، او لقربہ من الشمس یا سورج سے اس کا قرب، یہ بھی غیم ہے۔ تو فإن غم علیکم، غیم ہو تو آپ اس میں شروع نہیں کر سکتے۔ اب یہ فرماتے ہیں چونکہ فقدروا لہ آیا تھا کہ منازل قمر کا حساب کریں، یہ اس پر مولا علی قاری نے اور دیگر نے لکھا ہے، جو کہ کتابوں کے نام آپ کو بتاؤں گا۔ تو یہ علامہ ابن دقیق العید لکھتے ہیں کہ یہ جو منازل قمر کا حساب ہے، یہ حضرت مطرف ابن شہیر ایک تابعی ہیں، صحابی نہیں تابعی ہیں، ان کا بھی یہی قول ہے، اور قاضی ابن سریج نے یہ قول امام شافعی سے نقل کیا ہے کہ منازل قمر کا حساب کر کے یہ دیکھو کہ چاند سائٹنگ کے قابل ہے کہ نہیں ہے۔ تو اب یہ خود اپنا بیان کرتے ہیں علامہ ابن دقیق العید، والذی اقول به ان الحساب لا يجوز ان يعتمد علیہ فی الصوم۔ یہ ایک آپ کا بھی سوال کا جواب اس طرح بھی آ جائے گا کہ میں جو کہتا ہوں وہ یہ ہے کہ بے شک حساب پر صوم، رمضان کے روزے وغیرہ پر عمل اور اعتماد کرنا جائز نہیں۔ کیوں؟ لِمَفَارِقَةِ الْقَمَرِ لِلشَّمْسِ عَلَى مَا يَرَاهُ الْمُنَجِّمُونَ، یعنی جب سورج چاند سورج سے جدا ہو، یعنی جس کو کہتے ہیں اقتران شمس و قمر یا قران شمس و قمر، اس کو انگلش میں کہتے ہیں کنجنکشن، یعنی کنجنکشن کے وقت اگر کوئی ڈیٹ کا اعلان کرے تو ہم اعتماد نہیں کریں گے۔ جو ہمارے علماء نے لکھا ہے نا کہ حساب پر اعتماد اور اعتبار نہ کرو، اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ یہودیوں کے ہاں بھی مون کا کیلنڈر جاری ہے قمری، لیکن وہ قران شمس و قمر یعنی کنجنکشن کے بعد برتھ آف دی مونس جس کو کہتے ہیں، یعنی کنجنکشن کے بعد جو ہی چاند نئی منزل شروع کرتا ہے، اٹ از کالڈ برتھ آف دا مون، ولادت ہلال۔ تو اس سے چونکہ وہ مہینہ شروع کرتے ہیں، اور اسلامک مہینہ کنجنکشن سے نہیں ہے، اسلامک مہینہ رویت سے ہے۔ کنجنکشن کے بعد رویت ہوتی ہے، تو منجمون یعنی اسٹرونومرز
اسٹرونومرز چونکہ چاند کی جو نئی منزل شروع کرتے ہیں وہ کنجنکشن سے شروع کرتے ہیں، اس لیے اسلام نے اس کو تسلیم نہیں کیا۔ اس کی وضاحت یہ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ علی ما یرا المنجمون من تقدم الشہر بالحساب علی الشہر بالرؤیت بیوم او یومین، کیونکہ اس طرح رؤیت کے مہینے سے اصاب کا مہینہ ایک دن یا 2 دن پہلے شروع ہو جاتا ہے۔ فَإِنَّ ذَلِكَ احداث، یہ بدعت ہے۔ کیوں؟ لسبب لم یشرع اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مشروع نہیں کیا۔ وَأَمَّا، اب اگلی بات جو ہمارے موقف کی ہے، وَأَمَّا إِذَا دَلَّ الْحِسَابُ عَلَىٰ أَنَّ الْهِلَالَ قَدْ طَلَعَ مِنَ الْأُفُقِ عَلَىٰ وَجْهٍ يُرَىٰ، اگر حساب اس پر دلالت کرے کہ چاند افق پر طلوع ہو چکا ہے لیکن عَلَىٰ وَجْهٍ يُرَىٰ، دکھائی دینے کی پوزیشن میں، پاسبلٹی ہے اس کی سائٹنگ کی، لولا وجود مانے، اگر کوئی مانے نہ ہو، امر مانے کل غیم میں، مثلا اگر غیم یا بادل کی طرح کوئی وجود، کوئی امر مانے نہ ہو تو وہ آنکھوں سے نظر آ سکتا ہے۔ فہذا یقتضی الوجوب لوجود سبب شرعی، اور یہ ہمارے لیے وجوب کے لیے کافی ہے کیونکہ اس میں سبب شرعی موجود ہے کہ چاند کی رؤیت موجود ہے، ہم اس پر عمل کر سکتے ہیں۔ علامہ ابن دقیق العید فرماتے ہیں۔